بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم
وشرح صدورنا بولاية الحسين وزين عيوننا Salatu wassalamu ala jaddil husayn wa ala abil husayn wa ala ummil husayn al madfunati sirran ثبت علي مصائب لو ثبت على الأيام لو ثبت على الأيام سرنا لياليا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صلوات خالق کائنات سے دعا ہے کہ پروردگار عالم آپ سب کا اس فرش عزا پہ بیٹھنا بولنا دیکھنا سب اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے. بس یہ اچانک حکم ہوا تو انشاءاللہ چند منٹ آپ کی زحمت لوں گا, اس کے بعد آپ کی زحمتیں تمام انشاءاللہ قبلہ صاحب کو وقت دوں گا. خالق کائنات کے لارب کتاب سے ایک آیت پڑھی جس میں پروردگار عالم نوع انسانیت کو ہدایت کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرما رہا ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, کہ اے انسانوں تمہارے پروردگار کی طرف سے آپ کے لیے دو چیزیں اتاری گئیں, آپ کی ہدایت کے لیے دو چیزیں اتاری گئیں, ایک نور دوسرا کتاب مبین. اب آ جائیں, آپ سارے علماء بیٹھے ہیں, روایات اور تفاسیر کا سہارا لیتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ تفاسیر میں اس نور سے مراد کیا ہے اور اس کتاب مبین سے مراد کیا ہے. چوتھی صدی کے علماء, پانچویں صدی کے علماء اور چھٹی صدی کے علماء سب نے یہی لکھا ہے کہ اس نور سے مراد قرآن نہیں بلکہ محمد مصطفیٰ کی ذات ہے جو زمانے کا مشکل کشا ہے. اس نور سے مراد محمد مصطفیٰ کی ذات ہے, اور کتاب مبین سے مراد وہی کتاب ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے قرآن کی صورت میں ہم پر نازل کیا گیا. صلوات پڑھیں محمد والے محمد کی ذات. یعنی انسانوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دو چیزیں نازل کی گئیں. اب اس نور کا دیکھتے ہیں کہ فائدے کتنے ہیں. دو فائدے ہیں, ایک فائدہ ظاہری ہے, دوسرا اس کا باطنی فائدہ ہے. ظاہری فائدہ نور کا یہ ہے کہ جہاں پر نور آ جاتا ہے وہاں سے تاریکی ختم ہو جاتی ہے, جہاں پر نور آ جاتا ہے وہاں سے اوندھائی ظلمت ختم ہو جاتی ہے. معذرت چاہتا ہوں, سندھی کے بھی کچھ الفاظ آ جاتے ہیں. جہاں پہ نور آ جاتا ہے وہاں سے ظلمت ختم ہو جاتی ہے, یہ ہے اس نور کا ظاہری فائدہ. لیکن نور کا باطنی فائدہ کیا ہے کہ جہاں پہ نور آ جائے وہاں سے گمراہی ختم ہو جاتی ہے, یہ اس نور کا باطنی فائدہ ہے. تو معلوم ہوا
کہ اگر انسان کو ہدایت نصیب ہوتی ہے تو یا محمد مصطفیٰ کے صدقے میں ملتی ہے یا قرآن کے ذریعے سے ہدایت نصیب ہوتی ہے. اگر انسان کے اندر سے گمراہی ختم ہو جائے تو یا محمد مصطفیٰ کے ذریعے ختم ہو جاتی ہے یا قرآن کے ذریعے ختم ہو جاتی ہے. اگر انسان کو سیدھا راستہ مل جائے تو وہ یا محمد مصطفیٰ کے ذریعے ملتا ہے یا قرآن کے ذریعے ملتا ہے. معلوم ہوا ڈائریکٹ ہمیں کوئی بھی چیز نہیں ملتی, کوئی بھی چیز نہیں ملتی, یا ملتی ہے محمد مصطفیٰ کے صدقے میں یا اس قرآن کے صدقے میں. اب اشکال کرنے والے نے اشکال یہاں پہ کیا, ڈائریکٹ تو کوئی چیز نہیں ملتی, ساری چیز کے لیے وسیلہ بنانا پڑتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی ہدایت کے لیے قرآن کو اور محمد مصطفیٰ کی ذات کو وسیلہ بنایا. اب ہدایت ڈائریکٹ نہیں ملتی تو اشکال کرنے والے نے یہاں پہ ایک اشکال کیا کہ آپ وسیلہ کیوں بناتے ہیں. تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ جناب کیا مسئلہ ہے, کون سی وجہ ہے جس کی وجہ سے ہم وسیلہ نہیں بنا سکتے؟ تو وہ جواب میں یہ کہتے ہیں کہ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن میں فرماتا ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, ہم آپ سے کیا ہے شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہیں. تو جب اللہ اتنا ہمارے نزدیک ہے تو ہم اللہ سے مدد کیوں نہیں مانگتے, وسیلہ کیوں بناتے ہیں؟ تو ان کے جواب میں ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم ہیں گناہگار, اللہ مانگنے کے لیے کسی معصوم کی ضرورت پڑتی ہے, اسی لیے تو ہم صلواتیں پڑھ کر دعا مانگتے ہیں تاکہ ہماری دعا رد نہ ہو جائے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد کی ذات اللہ. اب دوسرا اشکال یہاں پہ کرتا ہے کہ آپ وسیلہ بالکل بناتے ہیں مسئلہ نہیں, لیکن وسیلہ صرف اور صرف آپ یا محمد مصطفیٰ کی ذات کو بناتے ہیں یا علی مرتضیٰ کی ذات کو, یہ کیوں؟ تو اب آئیں ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ان دو کو وسیلہ بنانے سے آپ کو کیا مسئلہ ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو آنکھیں دی لیکن انسان نے اس کے بدلے میں اپنے پروردگار کو کیا دیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو کان دیے, انسان نے اس کے بدلے میں خالق کائنات کو کیا دیا. اتنے سارے احسانات ہیں اللہ کے انسان پر لیکن انسان نے اپنے پروردگار کو کیا دیا؟ کوئی بھی حق نہیں مخلوق کا خالق پر, خالق کا مخلوق پر حق ہے لیکن مخلوق کا کوئی حق نہیں ان پر. تو اسی وجہ سے ہم انہیں وسیلہ نہیں بنا سکتے. تو آ جائیں دیکھتے ہیں قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا جواب دیتا ہے. سب سے پہلے میں آیت کا ترجمہ پڑھ رہا ہوں کیونکہ جلدی ہے, تھوڑی سی معذرت سے. اللہ تبارک و تعالیٰ آیت میں, قرآن کی آیت میں فرما رہا ہے کہ مومنین کا مجھ پر پہلا حق یہ ہے کہ میں ان کو نجات دوں, اور مومنین کا دوسرا حق مجھ پر یہ ہے کہ میں ان کی نصرت کروں, ان کی مدد کروں. تو اب آپ خود اندازہ لگا لیجئے کہ جب عام مومن کا پروردگار عالم پر اتنا حق ہے تو امیر المومنین کا کتنا حق ہوگا. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد کی ذات پہ. جو ان مومنین کا نبی ہے اس کا کتنا حق بنتا ہوگا. اور یہ وسیلہ بنانا صرف ہمارا کام نہیں, یہ انبیاء کی سنت ہے. کتاب مروج الذہب میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے جو ابھی میں نقل کر رہا ہوں کہ نبی کا دربار سجا ہوا ہے, صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں, نبی منبر پر تشریف فرما ہے. اچانک کوئی دربار میں ایک شخص داخل ہوتا ہے اور کہتا ہے یا رسول اللہ میں مریض ہوں, میرے لیے دعا کیجئے. تو کائنات کے نبی ان کے لیے دعا کے ہاتھ بلند کرتے ہیں اور یہ جملہ فرماتے ہیں اللہم ارحم علی فلاں بحق علی, اے میرے پروردگار, اے میرے رب, اس شخص پر رحم کر علی کے صدقے میں. تو نبی کے دربار میں دو بزرگ بیٹھے ہوئے تھے جو دل سے نبی اور علی کو نہیں مانتے تھے. ان کے دل میں یہ سوال آیا کہ کیوں نہ ہم نبی پر سوال کریں کہ یہ نبی صرف اور صرف علی کا واسطہ کیوں دیتے ہیں. کہ جب کوئی مقروض شخص آیا, کائنات کے نبی اللہ علی کا واسطہ دے کے اللہ سے دعا مانگتا ہے. جب کوئی مریض شخص آتا ہے تب بھی کائنات کے نبی اللہ سے علی کا واسطہ دے کے دعا مانگتے ہیں. تو ان میں سے ایک چالاک تھا, اس نے کہا تھوڑا صبر کرتے ہیں, آج چھوڑ دیتے ہیں, کسی دن دیکھیں گے خود علی بھی مریض ہوں گے, کسی مشکل کے لیے نبی کے پاس آئیں گے, پھر دیکھتے ہیں نبی یا تمہارا نام لے گا یا میرا نام لے گا, اور تو ہے کوئی نہیں دربار میں. اتفاق سے علامہ طالب حسین جوہری نے یہ نقل کیا ہے کہ اس دن اس دربار میں ان دو کے سوا اور کائنات کے نبی کے سوا کوئی نہیں تھا کہ اچانک میرے مولا دربار میں داخل ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں یا رسول اللہ میں مریض ہو گیا ہوں, میرے حق میں دعا کیجئے. تو کائنات کے نبی نے دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے. تو یہ اپنے آپ کو ایک دوسرے کو سندھی میں کہتے ہیں ٹھوٹ لگاتے ہیں,
अब उर्दू में माजरत से अपने आप को इशारा करके कहने लगे कि या तुम्हारा नाम लेगा या मेरा नाम लेगा, लेकिन कायनात के नबी ने ये जुमले इरशाद फरमाए, अल्लाहुम्मरहम अला अली बिहक्के अली, ए मेरे परवरदिगार अली पे रहम कर अली के सदके में। तो दिल में जो निफाक था वो जबान पे जाहिर हो गया। तो सवाल करके पूछते हैं, या रसूल अल्लाह, जब आम इंसान आते हैं तब भी आप अली का वास्ता देकर दुआ मांगते हैं, जब खुद अली आए हैं फिर भी आप अली का वास्ता देकर दुआ मांगते हैं, तो कायनात के नबी के चेहरे पर जलाल के आसार जाहिर हुए और फरमाते हैं, जबान बंद कर तू अली की बात करता है, जब मैं नबी खुदा से दुआ मांगता हूं तब भी अली का वास्ता देता हूं। सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद व मोहम्मद के साथ। अल्लाहुम्मा जब मैं नबी खुदा से दुआ मांगता हूं तब भी अली का वास्ता देता हूं। बस अजीजो, आज पहली मुहर्रम है, ज़्यादा वक्त नहीं, किबला तशरीफ़ फरमा है, चंद जुमले तबर्रुक की खातिर मसाइब के। मेरे मौला अमीर इतने मज़लूम हैं कि उनके सामने उनकी ही जोजा पर जुल्म हुआ। जनाब सैयदा दरबार से जैसे वापस लौटी हैं अपने मुसल्ले पे आके बैठ गई। रवायत में मिलता है कि उनकी बड़ी बेटी सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा पहचान न सकी और कहती हैं कि ए ज़ईफ़ा, ये मेरी माँ का मुसल्ला है, मेरी माँ दरबार गई है, थक गई होगी, अभी आएगी मुसल्ले पे बैठेगी, इसलिए आ जाए मैं आपको दूसरा मुसल्ला देती हूँ। लेकिन जैसे ही मेरी आकाज़ादी ने अपने बाल हटाए रोके फरमाती हैं, ज़ैनब मुझे पहचान, मैं आपकी माँ हूँ। एक दिन मौला अमीर अलैहिस्सलाम के साथ घर के सहन में बैठी हुई थी, दरवाजे पे तकल बाब हुई। अली इमाम जैसे दरवाजे पे गए कुछ देर लगी, जैसे ही वापस आए ना आंखों से आंसू जारी थे, रोते हुए जो आए ना जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पूछती हैं, या अली क्या मसला हुआ, क्यों रो रहे हैं, आपको किसने रोया? अली मौला ने जवाब दिया, ज़हरा मुसलमान आए थे। या अली क्यों आए थे? अली मौला फरमाते हैं, जहरा मुसलमानों ने कहा, या अली जहरा से कहें कि यार रात को रोए हम दिन को आराम करें, अगर दिन को रोए हम रात को आराम। जनाबे सैयदा फरमाती हैं, या अली फिर आप उन्हें कहते कि मैं शरीयत के मालिक की बेटी हूँ, इतना आवाज़ से तो नहीं रोती कि मेरी आवाज़ उनके कानों तक पहुँचती हो। अली मौला फरमाते हैं, जहरा मैंने मुसलमानों को यही कहा, या अली जवाब क्या मिला? मौला फरमाते हैं, जहरा मुसलमानों ने कहा, या अली जब जहरा के बैन बुलंद होते हैं मदीने में जिलजिला जाता है, दूध पीने वाले बच्चे माओ का दूध छोड़ देते हैं, समझ जाते हैं जहरा के बैन बुलंद हुए हैं। बीवी फरमाती है, या अली अगर मैं बाबा को न रोऊंगी तो मर जाऊंगी, मेरे लिए कोई रोने का इंतजाम बनाए। अदादारो मदीने के बाहर मेरे इमाम ने जनाबे सैयदा के लिए बैतुल हुजन बनाया, अपने अल्फाज में कहता चलूं, पहली इमाम बारगाह का बंदोबस्त इमाम ने जनाबे सैयदा के लिए किया, जनाबे सैयदा हर रोज हसनैन को साथ लेके बैतुल हुजन जाती बहन करती। एक दफा अली मौला से फरमाती है, या अली मुझे बैतुल हुजन लेके चले। अली मौला जैसे घर के सहन में आए, जारो कदार रोने लगे।
سیدہ فرماتی ہے آلے کیوں رو رہے ہیں امام فرماتے ہیں زہرا آسمان کی طرف دیکھیں سیدہ نے جیسے ہی دیکھا رو کے فرماتی ہے آلے آسمان میں دعا نظر آ رہا ہے علی فرماتے ہیں زہرا مسلمانوں نے بیت الحزن جلا دیا عزیزو چند جملے اس کے بعد آپ کی زحمت تمام جناب سیدہ فرماتی ہیں یا علی مجھے بابا کی قبر پر لے کے چلیں جناب سیدہ نبی کی مزار پر آئیں نبی سے رو کے یہ فرماتی ہیں بابا آپ کے قبر کے مٹی کا رنگ بھی تبدیل نہیں ہوا مسلمانوں کے ضمیر بدل گئے عزادار و روایت میں ملتا ہے کہ کائنات کے نبی نے فرمایا زہرا آج کی رات آپ علی کی مہمان ہے کل رات میری مہمان جیسے ہی دوسرا دن چڑھا سیدہ فرماتی ہیں یا علی حسنین کو بابا کی مزار پہ بھیجیں مجھے کچھ وصیتیں کرنی ہیں وصیتیں کرتے ایک مہم وصیت یہ تھی فرماتی ہیں یا علی کو پیاس بہت لگتی ہے او یا علی حسین ایک دفعہ پانی مانگتا ہے دوسری دفعہ مانگنے نہیں دیتی عزادارو آخری جملہ پڑھ رہا ہوں بی بی کی شہادت کے بعد علی امام جناب سیدہ کی مزار پہ قرآن پڑھ رہے تھے کہ اچانک جناب سیدہ کی قبر میں لرزہ آ گیا علی امام فرماتے ہیں زہرا کیا بات ہے آواز آئی علی میرے حسین کو پیاس لگی ہے علی مولا جیسے ہی گھر آئے جناب زینب کو اٹھایا فرماتے ہیں بیٹی حسین کو پیاس لگی ہے پانی پلا کے شہزادی فرماتی ہیں بابا آج کے بعد زینب اتنا نہیں سوئے گی اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ایام منقلبین ینقلبون